السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبداللہ، سیونش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ڈنڈیگل پولیس اسٹیشن حدود کے علاقے خیسر نگر میں 45 سالہ جتندر کمار نامی ایک شخص نے اپنے ہی دو بیٹیوں کو ہوس کا شکار بنایا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے رحیم قادری کی یہ رپورٹ۔ آپ نے دیکھا ہے ڈنڈیگل پولیس اسٹیشن کے حدود خیسر نگر میں جو واقعہ بھیانک دردناک واقعہ پیش آیا، جس میں جتندر نامی شخص 45 سالہ جو فیبریکیشن ورک کا کام کرتا ہے، ملازم ہے، لیکن ناظرین اپنے ہی اولاد کے ساتھ ہوس کا شکار بناتے رہا۔ لیکن آج ڈنڈیگل پولیس اسٹیشن کو یہاں کے جو مقامی لیڈرس کے پاس اس کی جو ماں آئی وہ لڑکیوں کی، تو معلوم ہوا تو یہاں کے جو لیڈرس یہاں پہ لوکل پولیس اسٹیشن میں انٹیمیشن دے کے اسے ارسٹ کروایا گیا ہے۔ ناظرین یہ درندہ فیصد ورک کیسے کس طریقے سے کرتے ہیں لوگ، اتنا گندا کام کیسے کرنا پسند آتا ہے ان کو، شرم آنی چاہیے ایسے باپ کو۔ جو پولیس بھی چاہیے، ایسے جو مجرم ہے ان کو پی ڈی ایک بھی کرنا چاہیے تاکہ ایسا کام نہ ہو۔ میں ہوں رحیم قادری، 7H نیوز، سائبر آباد۔ آئیے پوچھتے ہیں ان کے مدر سے جو کس طریقے کا ان کا جتندر نامی شخص جو غلط کام کیا گیا۔ ہم بولے تو بھی نہیں سنے، غلط کام کرے، کیوں ایسا کر رہا تھا، ایک سال سے کر رہا ہے، بولے تو بھی تم کیوں بول رہا، تم کون ہوتے بولنے والا، بولتے الٹا بول رہا، الٹا مار رہا، الٹے ہمارے کو ہاتھ لگا ہسری لگا کے پنکھا میں ہسری دے رہا ہے، اس لیے میں ظلم کے خلاف آواز اٹھائے صاحب، ہمارے کو اس سے بات کچھ بھی نہیں آتا۔ اب ہم لگاتار کب سے اس کا غلط کام کر رہا ہے؟ ایک سال سے ہو رہا صاحب، یہ غلط کام ایک سال سے ہو رہا ہے، بڑی بچی کے ساتھ سے ایک سال سے ہو رہا، چھوٹی بچی کے ساتھ جنوری سے ہو رہا ہے۔ تو آپ اس ٹائم پہ کہاں تھے جب ایسا ہونے کے ٹائم؟ جنوری میں ہم گاؤں میں تھا سر، زمین لکھوانے کا ہم گاؤں چلے گئے تھے۔ اب ماں بتا رہے تو اس کو بھروسہ پر چھوڑ کے نہیں جاتے، کس نے بھروسہ پر چلے گا، چھوڑ کے میں چلے گی۔ اب وہاں سے آنے کے بعد ایسا ایسا دیکھ رہا تھا، میں تو آواز کو کھانا پڑتا، میں بول رہا سمجھایا تو بھی نہیں سنے، نہیں مانتے ہم تمہارا بات، تم کون ہوتے بول رہے، پہلے ہم آواز اٹھایا۔ آپ کو معلوم ہوا تو آپ کس کے پاس گئے پہلے؟ معلوم ہوا تھا مامی پاس آئے، ہاں بس ایک بار معلوم ہوا تھا مامی پاس آ کے بولے، مگر بولنے کو ہمارے کو ہمت نہیں ہو رہا، پھر آپ دوبارہ ہوا تو مامی کو آ کے سیدھا پکڑا، مامی ایسا ایسا ہو رہا، بولتے کیا کرنا کیسا کرنا، تو مامی میں بولا ایک جنے نہیں جانا، مامی انہوں نے ماننے والا نہیں تھا، تو مامی دو تین جنے لے کے جائیں گے، بولتے مامی دو تین۔ ابھی آپ کے ہسبینڈ جتیندر کمار بندرا پولیس والے ہیں، آپ ہوتا نہیں پتا، ہم مقابل کیا مطلب کرے، اس کو سزا دیو صاحب، سزا تو ملنا ہے صاحب، نہیں تو ایسا ایسا جرمنٹن ہاسپٹل، آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ اور انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گائناکولوجسٹ کی خدمات حاصل، واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن۔ ایمبولنس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطاپور، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی، 7H نیوز۔ پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔